الحمد لله رب العالمين وعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول محمد وآله المعصومين وأصحاب الأجمعين ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسل بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك والنحر إنا شانك أقاه والأبتر آمنت بالله صدق الله المولانا العلي العظيم برادران ملت خدا الحمد و ثنا اور محمد آل محمد کا ہزاروں درود و سلام حدیہ بطن بفجبین رفری دے سر آپا حداد نگنگ سید کی قرآن مبینی نا ناسی بواسی تلاوت بیس پی یا آئے مبارک و لنسید اور یوی آئے یا سورہ مبارک ہوئی ترجموں بیسے نرے واچی نا پھر موضوع چی کا تغریب ہیں دنی آخر زمانی تھوڑی جلکیم شاہ سید محمد نور بخش لے رخوی بیق پہ تھوڑی تھوڑی جلکیم پھون بیق پہ واقعات تھوڑا تھوڑا بیان ہوئی واچی نرے دی مجلسی صدارت علامہ مفتی اعظم حاجی صاحب صوفیہ نور بخشا پاکستان اور دوسرا ہمارا علماء کرام اور نئی عابد تن خارف سوں عالم چیواں جی گاں سی باقی عالم دوبت بدش احمدانی نہ فارف سوں فن اچھا پوری بھی آپ کو قاری سنگ اور نعت خانی سنگ بالکل خوبصورت انداز گبے ہم انگاتی باشبیر نا اور ساتھی جوڑ جوڑی اچھا تیسرا نمبر پر مئی بانور اور شاہ احمدان فارغ سو جگ پینو وفاق المدارس بس پین وفاق المدارس بس جگ پینو اسلامی لا اور انگلش لا اس کا زیر تھوڑا ٹریننگ ویسے تو دوسرے چھٹیوں سے پھر ان شاء اللہ ابھی اس کا ان شاء اللہ یعنی کہ بالکل پائے تعلیم زیر یتین وجر رب العزت سے نتی قوم پینو قسم نہ قسم یعنی کہ تعلیم قسم نہ قسم ڈگری اور خود کھن کن جونیت پن اللہ کا فضل سے واچک نارے دوپہری واچن رب العزت اسی یا قرآن کو ان نفو لقرآن الکریم جو بڑی عزت والا بڑی شان والا قرآن کو ان کی کتاب المکنون جو سن شخ شخ مین لوہ محفوظ کا تحفظ البصیت پن لا یمسو الا المطہرون متوں لگ پاک جو تمنا تنزیل من رب العالمین لے رسول اللہ چک سوسی نازل بسمن ذریعہ سوال کسنا یا کسل دوں جو رب العالمین نازل بسمن واچی نے دے ہدایت نگاں سے پی قرآن مبینی نو سب سے قرآنی نو مختصر سورہ سورہ کوثر رب اسی تی کوثر ایسے فصاحت نہ بلاغت جتنی دین سورہ چکی نامی سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق پسی دوہو نازل گو پہ جو دن پینو یا سرو جب مکہ نا سوسی اشعار پیو نہ رے کیا اللہ تعالیٰ مکہ بین پا جب یا سرو کیا اللہ تعالیٰ مکہ نہ رے کون زیر جو واقعی خطی دے نات نہ منات نہ دے سے کون نہ کرے نہ زیر واقعی جو انسانی بسی رسی جو جمعی بہن بہن اشعار چی بہن یہ اور ایک قوت کا اشعار ہو سکتا ہے سورہ کوثر کیا اللہ تعالیٰ شورین و مکین و اسلامی تلاوت سو فی دے سرونینا سورہ رحمانین دو پری قرآنین و سورہ دلہائی رحمان دلہائی قرآنی سرونینا یاسین قرآن اس کی خیر کوئی اقتضاء و نصب و موقع بال پونگا بیان بیامت مگر دو چننگا یو تو کو دیو شیری زمری کا کافروں کو روپ بیٹھانے کے لئے خدا کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم خوشی مکی نو ماجود حرامی نو فی اللہ تعالیٰ شریفی شوری سورو دوی مکی
رب العزت اسی جس رو نامی سا رب اسی قسل جمعت میونی سی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا قلا بہن اولادی اتبچی نارے عرب پوری زول عرب چھت رید با مار خدا سے چی دے تعریف اور شان بیان بیا سانزر باپ کی در غور کرو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا سین چون چی چک ازوردہ گوا چک نارے جس رو نادل بیس جس سورین و قسل جمعت اننا حرف تخصیص چکت بیت حرف تحقیق چکت بیت دیکھا حرف تحقیقی کا قسل جمعت چھتی کا نیسی آلہ کوسار آرات آتا دیس اننا آتینا نیسی آتا دیس آلہ چی کوسار حسل لے یا اپشک بس ونحر یا قربانی بس قربانی پھولا نکرین خیر دوئی تعریف کو گیک پہلے میں کوسار یا جو تخشی بیستا غیر بیس گئی نزدیک کنتان رکشت چین یا رکشت مین شر بیخن کو رکشت مین قربانی بیخن کو پھولان دوی تعریف کو چین فلان قربت اختیار بے لیت گرما دی دو بیخن کن رکشت مین جو میبیخن گرما رکشت مین دو بر یا رکشت مین چک پلی چک پو کوسر کوسر خوز کوسر کسرت اولاد مگر لغل لفتس لغل لفتن نچین خیر کثیر مکمل اسلام یعنی اسلام من کی اس کی ایوازی نو دوی اجرتی نو یعنی سی ونہر یعنی دو چرے حسن لے یعنی پھک کاری بیس ونہر پھر نیا قربانی بیس بیت سارے نیسی یعنی اسلام جیسے دین دے دیا دیگا رابی سی محنت جس بھی دیو خیر کثیر ان لغاتی انو خیر کثیر خیر کثیر اسلام سے بغیر کوئی چیز نہ ہوئے میں دوی سوسی دولا کثیر تولا سوسی دولا یعنی کہ حوز کوثر سوسی کثیر تولا مگر دیو لغاتی انو خیر کثیر دے دید بومین کی ایوازی نو یہاں سی فصل لے پھکائی بیس ود نہر دے رہاں قربانی بیس بیس ساری یقیناً نئی قدرتی نزدیک دی پھک بھی بیخن اور قربانی بھی بیخن کن یعنی کہ خدا نے قربت اختیار بھی یعنی فلان کا مطلب کو دوئی خدا نے ہر چیز خدا نے قریب ہوئے لگا با دیا پھر دو پسے زیادہ ہاں سی تشریف ہے سل ربچت نیا ربچت دین دین اسلام اسلام نامی سن ربی سی اسداللہ غالب حضرت علی علیہ السلام کیا خوشی نامی سن بینی نئے اسلام نے دل اسو بسپن اللہ اسو بسپن تا محنت یا شروع بیا چک دارے قسل کونتی آیوہ الناس لے میون کدا دی نقطی کے حضرت سے محنت تاہنا متوں ہے دی نقطو چن دی نقطو کدا نے چن سمیں ایک لاکھ چو بیدار پیغمبر ہوں فین سون فین دی نقطو باقی ہو 313 رسولوں فین گانما شاک فین دی نقطو باقی اور اولو الازم غادی کا دنیای انو شاک فین دنیای کنے شاک فین مگر خاتم الانبیاء سن دنیای کنے شاک دی نقطو باقی اور نتن وین دی نقطو باقی کھن فین دی نقطو اب کا یب کی اب کا یہ پہلے بقا تھے اب بقا ہے اور رہے گا نعمتی کو رحمتی کو ہر چیز کا گو سرور کائنہ دی قسل جمعت دینداری جو یہ عقص کو بے دین جو یہ عقص کو بے دین سرور کائنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شاہد قلعہ صاحب نانی صاحب غریب یق پہ مدینی واقعاتی نو محجر زرار کس شاید سروری کا اینا لقصم زاہری عقلی کا رسپا چی خوری بیاق پسی دے فرمون لا فلو دک پمیت وانا فلو بدک پچی نرے چی بیا دیرے میونی سی زیرے ہم مچی دا شاکتراشی مہویوس وانا فلو چک بدو
حلو چک بدو بدو سورة شورا نازل تاس رب اسی سورة شورا نازل بس یان ہے بابالی بس تاکمین یان ہے حلال نہ حرام کو سنائی بیا شامن روزو سنائی بیا لا جو دنیا لا یجو دنیا حکم کو حلال نہ حرام تمیز بیلے علا تاکی نکی یا بابالی بس تاکمین جولا من مشورا بیوس جاکتا بیوس دو ذرفی باوجود مدینی نفری بیا قلصت مجید زیرا زیرا با یا بالا چوک فون کتایی وید فون چطه کوی چطه کوی زیره نه فون چی بیاس رسول کریمی سی خاموشی اختیار بیاس خاموشی اختیار بلا طالب سلان قبل باطل ما تکتم من حقا و انتو تعلمون رسول حقا در حق و رشتی بدا دادا شتیم مجو آخری کونسر چی کسل بیمت جنمال هم نگر جنگ لنگا تعلم رسول کریم یا سنان فی کا تین سال کھونے دے سے خوش لبز سترم اتا سلامی جواب بلدو دے حتی کی چی بس نی حکم بہے درینا نی حکم بہ قرآنی مطابق ہونا چیک میں نپنتا ہوں کتاوی سے سٹو سوچی گنے نیزبت بینن زدنا کتاو منعی مسلم قرآنی متضاد ہونا خانتا ہوں دے گئی آفتا میر سوانے رب شارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسلامی نو سوانے شارے محافظ دین وانا انتا منزر ولی کل قوم حاد محافظ دین دین احیائی دین دے وقت پینو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا بکسل مد حت رکو چھوٹا حکم مینہ سے کدا سے سجد یہ متابعاتی مالک کو سی دب قبلن نامی سان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم منافق کن جب تک وہ پٹری پر نہ اترے جب تک ان کے ساتھ لچک پیدا نہ بس چاہ میں بس بعد رسول دوی جب بن مدینہ کے دی واقعات کے بعد قرآنی حکم بلسل کبھی بھی رسول کریم دوی کا تذیر بس کسل بیمت منافق نہ کافر لا کتاب شوری نہ لچک پیدا بیا نہ جک سے بین منظر کو دے بیا نہ کون سر بین دباؤ دبانے کے بعد پھر چھوڑ دو تو کون سی اخلاق بین منظر دو بری خدائی پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی من لدون کا سلطان النصیرہ غیبی فتو و نصر چیزی پہ دونا فتو و نصر کی شکل میں علی دے دیا رحمت العالمین کی رحمت کو برقرار رکھنے کے لیے ترین ایسی ناقص شرعی حدود قرار بدیا سو کٹائی بے ستان سے نہ رب کے قسم آئے تانگمین ایسی سکردن یہ چیم بہن فین چھان لا جیب چک ڈریور چک ماما شرع گوپی گروپ پسی 10,000 تنخا شوری خرشو کسی شد غیل سکو چک چلائی بیر ایداد بیم دی جنمی مسائل کن مکو نہیں چھو سکو جنمی مسائل کن مکو نہیں مانا تو ایک گروپ پر زیر بان آیا ہوئے دو سی 25,000 فرز ہوگی جو بھی آتی ایک گروپ پر سے 14,000 پورے تنخواہ کم سو جب ہو 15,000 تنخواہ جیب چک گیوار چک شونی خارچو چلی شہدے کھان غیر کو دی مسائل مکو نیا اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہربانی سے نئی دی ٹیم کو ناقص بیت پر بلکل شریع حدود کا مطابق نیا تحقیق بیت سے دردے کا نرگا چی معاملات آخری ڈگری پر نرگا چی ہو دیگر نچی سو 15,000 تنخواہ جیب چک ڈریور چک شولی خارچو چلی شاید دکھا غیر کو دی مسائل مجھ خورشیب نا حتی گوپا بادشاہ زن 28 نوکات دیرے دوگت تا لون حدا مات المفتی مات الفتوہ فان شاہ نارے کھوڑی بطوان نا شید جو چاہ واجبات انو رکنی مسئلہ میں میت پتا ہے جو سو کو زیر اندوگ سے چلک مشہوں ماں ادھر تک سے تیش تک پہنچ جو کبر ہوئے مسئلہ جیتا جاک چکتا دے غلط مسئلہ چک دے پھر
قران دي ثلاثه قرونا جو قرو غلط اغرايت زوچن دے احناف غایت بین زوچن تا نتی با با مفید نی زری پیلا دے کتاب تو جو نشان ٹھیک بانے منے دے کتاب لے بین سب پہ مالکا کتاب دنیا بین قران دی خلق قرات خلق مصر نو یہودی دی تشکیل بین وان دے ثلاثه قرو بین اغرايت زوچن دے نشی جو دو زرجو نتی کو زاکر دے بانا کیسے فو قرآن خراج قرآن خراب بخرج کی خلاف جو دے جت دانا کیسے وادی شاید من مدی پین جلے چاہی کاس سراسا دن قرو خدا لے بشیس تا چھانا شید سر اقراس واقعی تفسیر اینو باقی تاریخ اینو چاہن دے نرے نینا اور آدی قانون پر جو غلط تھی سراسا دن قرو یا الا یعبدون قل الا یعبدون دے دارے بالکل شرک اس میں تعریف ہی نظر بین میں مار قانون یا دلیل چلن سین نگن میں یو تو پدینو قل من و قل یو تو کو قدیم زمان خلوگا ما کیوں سے نا کون سی دی قران لفظنا قراتنا مخرج کون سی اعتراض بیا یہودیوں سے بھی کتاب بنیت بین دولا سب پہ ماری قدیم جو زربنا قدیم زمان اس کا کنوں بھی ہاں جی عربی ٹھیک دے سو واچک نرے ٹھیک آن دے گنے اے گروپ پسونس کون دو زیرے منہ ایمو چیدے اے گروپ پسی پہنے دس ہزار جو بھی اللہ پورے کون شیار گون سونسے نچی بیاس کون سی دے وقت لاں ہاتھی اٹھاران گریت نا ستاران گریت اٹھاران گریت پسی پانچ ہزار میت پا تنخواہ لینے میت پا دو لکھوں سی تیس ہزار تنخواہ جیب چک ڈریور چک چولی خرچو نیسی چون سے تانفی میں بیوں سے وہ لچہرہ میں پی کتنا حجت کے ایتان دور بے ضرور دین انگیشی سو سے نرے جوزر سے نئی گروپ کو ابھی تک چک گیت بھی اے چک پشی سے جو تیس ہزار مقرر بس بھی دے ٹیم کو ہی منعی محسوس مہنے گایس کار دو سکول چلائی بس دین انگیشی خپلی نو پوری مرکز جب احسوس سے نزد لے سوائے چلو سکنر کے ساتھ بکا دے گا خوچی بھی آنگا دانستے اور یہاں سے کم یہ سیرہ یہ معصومین کو نہیں مانتا ہوں زیرے عربی سے بھی نیا مفتی ارگال پی غتی مفتی ہو غتی دوسرے مفتی خپلی نائب مفتی با سلامی ہو چیدہ چیدہ آئی خپلی سرمہ گنگمہ ہو با شکری نانو گولا کانفرنس بیسے دارے آگا جعفرونا پی ایم رسول دو سے ڈائریکٹر یعنی ایڈی ان کو دوئے کرے دے کونی اس کا تاں ایل بیاری کونی اس کا تاں سے نرکون دے جو نیا خونی کر بیس گیو دیو سوائی سی رہی معصومی نگائی مہن دے زیر بچک نارے چیک دین دے تاں سے چھے مین نہ دکس آخر کر مان اگری ام میں کٹ نہ سم عقیدہ کا مسئلہ ہے کبھی نہیں ہو سکتا ہے زیر بن گئے تم بھی کافر دے رہے قرارداد پا جس بیس نہ گئے کیس بھی بول پی دیکھو من کو کھولا توبہ ہوئے تو توبہ چھت ہوا تا تا دونوں تو الگ کیا سب نہ گئے شرین فتوی کا ماں بول پیتا دو بیس خوشی مخت دین گیا حجت گاما تام دین گیا آخری کار چیز ہو فتوا تام وہ بس دن پی لو نہ سی تین کاپی کر لا دین گا سر تو وہ چھو مت لہدان کا دل لے کے آنکھوں دو بڑے ہاتھ دیکھا دس رات کو ہزاری سے ہزاری سے زیر موٹ دین گا نہ کھو گا میں اگر نو گاؤں میں دو نہ نہ شرف و مفتی عبداللہ نیا سر تو ہی نہ آپ استا سو تا واچی نو پا یوت سو دو جنے بہت خوش ہو رہا نا کامنی چیز
وانا يا ما يا شرط خدا و رسول جس کے بیج انہوں چاہاں بھی عقیدوں کو چاہاں سوچتا مشکل آیا تو انہوں نے ایسی فتوہ جاری پھر زیر اندے گا نگایا اون سنارے فو موس فو دے گا نگ اربیس شروع بیس نیسی شریح حجات گاما پورا دیتا نا چار یاس زوجید قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر لستو جي كان شرطي ظلبتو يا قبلي ظلبتو مالا ما تعم هدوك سين آمنت بالله قال واليوم الآخر بنا جولة در بين اسلامي ركن حج ركن لما داخل سونا حج باطل حج واجبات لنا ركو داخل سونا ركو الدم قول صدافة جو اسلامي ركن رسول ركن كتب ركن بالله ركن واقعي قد جاكم من الله نورا وكتاب مبين يدبين مرد دي آية مباركو بنور ربي حاپو هاي الزبير کو ذات الدنيا نور سے جگمگائے گا وہ زمير کو یہ هاي الزبير رب پر میں مصود ہوا تفسير تبیلی نسوس تفسير تسیلی نسوس تفسير حسیلی میں دیکھو مقصد المانی نو مقصد المانی نو تس مجوال بحرین میں دیکھو تفسیر ہے تفسیر گامی نو تس سوچ سا لے دیکھ چیت بھی وحدت شہودی وحدت وجدانی وحدت وجودی وحدت شعوری واجب الوجود ممکن الوجود ممتنع الوجود وحدت الوجود واجب الوجود ممکن الوجود انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون گا شوخان چی کسی فان سوخ چاہیے نہ تمت دی تعریف پوچھ وہ بنانے والا خود کرے تو کر سکتا ہے ورنہ بس کی بات دی دوئی بارین غوث المتقرین شاہ سید محمد نوربخش علی رحمہ سی نجم الہدا لکھوان نجم الہدا انو چی کھوان ممکن الوجود انو صوف شوست با مدنا ملت عمد شوست نارے ذات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دو در فی رسول کریم ننی ذات بن حمد یا ای مبارکہ آج تک وہی تفسیر خدا لخدای مقابیت بین رسول لرسول مقابیت بین ولی لولی مقابیت بین امام لامامی مقابیت بین نا رسما چی گرمان تو مچی نا رہے چی کسی سے تقریری دی لے دیو خدا گا سا ہوں میں مومین اسی ہوں میں گا شد پا میں آچی شد پا میں لوئی شد پا میں قلبی شد پا میں گا شد پا میں مومن اس لیے شدن ہوا تو خدا سے فابدن بھوری مقابل چھتے ہیں دو بدن بھی علیف چھتے ہیں زیر بچی نے رہنے یہ رہ سو سن مجھنگا سے لے کو اگن بیدا سے خدا ری تیر بیتے دے گا علی کا تیر نا رسول رسولی جائی کا خدا خدای جائی کا علی علی جائی کا کیوں ہے ان کا ہمار روح سو یا اللہ تبارک و تعالی نے مقام دیا ہے اپنا اپنا منزل دیا ہے اس منزل کے مطابق لسنا چک چک پو خدائی پہ حبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سلم کل فرقات ناری اللہ واحدہ فرقہ گاما گمراہی اللہ واحدہ چک یو دو ہی موزین بچی زو جن حرام محمد ممدود حرام الى یوم القیامہ حلال محمد ممدود حلال الى یوم القیامہ کیا قرآن تا ہوں دیر وہ کیا حلال محمد میں رہ گیا جب تک جو آپ دو چیزوں میں سے تین چیزیں نہ سی پیش بھی دو انہیں فیصلہ بھی کیا آپ جمہوری اسلام ہے شخصی اسلام ہے کیا آپ فطرت الاسلام ہے بتاؤ کیا ہے فطرت الاسلام ہے یا جمہوری اسلام ہے یا شخصی اسلام ہے یہ بتاؤ میری غوث المتقنی نے دیکھا شیئر چکزے لے دیکھا دول تفسیر میں بیا
نہ پھر اپنی اس جگہ پر جاتے ہیں. سانے شارے اور محافظری گوربہ میں جہاں گورے گورے جیت بغلا ہاں جی نامی سانچی لوچک نرے شارے سانے محافظری دی فطرت الاسلام جمہوری اسلام اور شخصی اسلام نہ پھر بھی اب غسل مت لے نور بخش چاہاں سے جاہلوں کی طرح بھی اسلام مانتے تھے چاہاں سے قیدیوں کی طرح بھی اس طرح سلام تک دیکھو راہ نور بخشی آتے راہ جدال دور ات افراد و تفرید جوہات نہیں کہ میں مرگل سوزا مرگل من ابھی پکے پکا ہوا بنے بنا ہوا اس دن میں ٹھوکنے لاتے رب کی قسم مارٹیری کروں گا چھنگے ستا سے پورے آئندہ لائے تو جو لایا رب کی قسم چھوڑنا ہے تو لٹ جائے گا سب کچھ مٹ جائے گا. میرا مفتی میرا جوان عالم دو چلے باسف اللہ اور میرا جوان مرد جو لوگوں کہنے والا عبداللہ دو چلے جانباز اور دکا نواز کیوں لے گیا کس نے لے گیا نہ گندے خپلی نگا سی اعلان میں میری صوفیہ نور بخشا کو علماء کو کہیں سکون نہیں ملے گا. میری اس خطے میں میری سٹیٹ میں کسی علماء کو سکون نہیں دے دوں گا. یہ میرا جی اعلان کو ہنسی سٹیٹ میری سٹیٹ ضلع گانچے کا نہ ہنسی بالکل مرکزی خانقاہ صوفیہ نور بخشا مرکز سے ہنسی جو اعلان میں دری سائی ہوئی کوئی بھی ہاں بحث کرنے کے لیے اس واقعات کے لیے رب کی قسم میں تیار ہوں مرد کا بچہ آ جائے ہاں جی مذاکرات کر لے بحث کر لے میں تیار ہوں. کیا میری عالم گناہگار ہے یا تم ہی گناہگار ہے؟ ہم دلائل کے ساتھ دکھا دوں گا. پہلے کی طرح وہ سستی میں نہیں رہے. میں شدت میں نے نری بھی اختیار کیا. میرا علماء کو بھی بتایا تھا میں نے پہلے ہماری یہ کافرانہ عقائد یہ کافرانہ عقائد جب تک میرا دین سے خارج نہیں ہوگا ہم چین سے کبھی نہیں رہے گا. دو برکھا چھوٹے موٹے محل کے اندر چھیڑو مت. میں شاہ حمدان شکری روز میں علماء کو خطاب کیا ہر ایک کو میں بتاتے کیا علماء الحسم لے جی تین پولا شیخ بھی شیش پین اتکاب بھی شیش پین روزہ دکھ پشیش پین وزی کا دکھ پشیش پین کون علم کی غائب. ان شاء اللہ تعالی رب کی کرم سے اس ذاتی باری کا کرم سے میرا اس پاک صوفیہ نور بخشی عقیدے سے ان شاء اللہ تعالی ہے نہیں ہے دکھا دوں گا اور دکھاتے ہوئے ہی ہے. ہاں جی گرین سانے اور شارے اور محافظری میرا بیاتی مالک بیات رضوانی مالک اسد اللہ یا غالب حضرت علی علیہ السلام چکا سلم النہج الباقین نی حکم کو قرآن کے مطابق ہونا ٹھیک میں نہ کھتا سی جانا تو متانا رے علی دشمن علی کہنا خلاف
میں ربیاتی رضوان کا قربان کو دیکھو آج خان چلے بیراتی رضوان بولا یاسوب دین لے دین کا یاسوب عربی نو چلے در بھی یاسوب شادی بیان بھی دے ملکو لے در بھی گام پھر بھیج گلے بیان بھی چلے گندا اخلاق ہوگنا دو ختم بھی خند لے دینی گندا حسیات کن گندا چوکی مسائق کن گندا ہوگی دے بیو ختم کرنے والا یاسوب دین آج آپ اور میں یاسوب کا وارث بننا ہے یا ابو جہل کا یا محمد کا وارث بننا ہے یا ابو لہب کا یا نہیں قانون کو دوسرا قانون یہ کہ مسائل کو صحیح سونا کھولا ثواب سم من مل چی گو رہتے تا غلط سونا ثواب چی کھولا نرپی گو ثواب کو مل گئی سالم اگو تھا میرا رسول اللہ کیا فرماتے ہیں رسول کریمی خدا نہ مطابق ہونا دے عالم کو عالم ربانی دو یہ غلط ہونا کو عالم شیطانی میرا قانون میرا بیعت رضوانی دے قانون پینو خدا نہ رسول مطابق ہونا رے کو عالم ربانی دے مسائل کو دو یہ خلاف ہونا چی کو عالم شیطانی عالم شیطانی کا پانچ اقسام سو قریشی ہے وہ عالم ربانی کا پانچ اقسام یہ عالم ربانی اور عالم شیطانی تم اور زیادہ نیا تعبیری اسکاردو سنگ گوین اور نئے لے بالکل ضروری لشکت میں نے بولنے کا جی بہت آتے تھے تھوڑی سی پھر بھی ریپیٹ اور تھوڑی سی بیان گت واچی نہ ریویو میری بیعت رضوان اسد اللہ غالب حضرت علیہ السلام نے فرمایا میرا آخری خاتم الاولیات لے استنباط بھی تھا قیاس بھی تھا احناف پوری آئین کو جن اجماع قیاس قول رسول قرآن تشک پورا قائن قیاس استنباط قول عیبا قول رسول آپ اور میرا آئین کیا ہے بندہ خدا ذریات آدم ملت ابراہیم امت محمد دین اسلام کتاب قرآن کعبہ قبلہ مطابعت سنت محب علی سلسلہ ذهب مذهب صوفیہ مشرب حمدانیہ رویش نور بخش نہ دین مذهب صوفیہ لکھا امامیہ جا جو در میں امامیہ ذکر پوچھا جو لبے امامیہ دیوانے چوین مدیوانے چوین دی آئین کو چلانے والا خدائی آئین ہے حیات وہ قرآن مبین دے ہدایت دے کر اسے دے قرآن ہی خدائی دے آئین کو چلائی دے دے دو ہی رب ثانی رسول شارعی وہاں انت بزیر الولی کل کو بھی دہات اول علین آخر مہدین محافظ دینین مجدد دین تو نہیں ہاں جی مجدد دینی نا محافظ دینی جی رسول دو حربی ہو گیا تمہارا نئی خدا کی قسم میری فقہ میں کوئی اختلاف ہے تو خدا کی قسم میرا دعوت صوفیہ میں کوئی اختلاف ہے تو رب کی قسم میرا اصول اعتقادیہ میں کوئی اختلافات ہے تو صلح ہی صلح ہے امن و آشتی ہے امن و آشتی ہے جب قرآن ہوں گا جر بچے نہیں اختلاف ہو نی رسول کریم ما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین دو حروفی بچے نہیں اختلاف ہو کھلی رسول کو دو حروفی نی رسول کو کامل مکمل چاہنا گا رسول لخص کھلی علی دو حروفی نی علی وہ ایمان کل وہ اسلام کل رسول کا قربان رسول لنامی تھا 40 دن وہی گور بچ کنارے
min gwaji na da kusiga bisina go saluni kabla an tafiduni te haydari hadiko kiri ali dohurugi kananga ali dos kiri din bo pasit ni din bo kamil mukamil rasulullah balik taun zilere fama ballak ta risalat rasulullah taqid besi fayla namisan harapta khair fanship der fanship fanship wa ila rabbi yabarghat ya haji with aqab wa qabar ya fariq wa chikda ya yari ban sab ka song ya ye tara no mala tayari ho ja aur mujhse dilagi karo mera ali tu khali tu aur bhi le tum sharam mana chahta ki itiqad par lanat jo ali ko do hurfi sarwar e kainat ko do hurfi le de ke khuda ka ghaib har ek ghaib tham ye pe quran hi quran pe ta ma so tum musliman ho kafir ho gaye jao nasi sarbi mein tumhari kitab mein Çağcı o bir esirayı masumi niyetli. Yoda o mesajı çıkmen bir Resul-i Kerim'in nazil masumi de nazil bedir sahibi. Hatemel irsalin Hatemel mursalin yani koyu nazil vermen koyu kitabı vermen koyu nazil vermen magar di Asadullah-i Garibla yani ki aval muhabbetin aval Ali ahir mahabbet mahabbet halinu sarvari kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peşen goyi çibet peşen goyi çibet püri bir ahiri vakat bilu lakit ekvani nani fonu namam kusuret suzi hazreti avakir kios suzi hazreti omar kios suzi hazreti osman kios ki nani sahabayın نا تل بی دفونو میں ام سلامہ شخص حضرت علی جو بلا یہاں دنیا قیمان اس کو این فونو این نا تل بی دفونو میں نی دی چوز پوچاکسی دی یو بین چوز لے تھاو مونا ریدہ بو پی جائی کبیتے بھی کھات دے زمانی فونو لنگا مابت پسیرت سرور کائنہ دی دو کسل بی دیجک پینو تین پیشن گو یہاں چک پچی بیت ابراہیم آدھامی بلی جنہیں ابراہیم آدھام تیسرا منزلیت بین پا خدای حکم سوز بزرگ چکلا اس کو سیدھا کرو اوٹ بنا دیکھا واچری نارے تیسرا منزل پی وہاں نم نفورے دیکھا باپ بہت ذرا ذرا چکوانا ابراہیم ستاوہ نارے اس کے پیلا خوب رشی سر چکو سال بنے ذرے لے چاہاں فین انہوں کہا سکر اوہ سرے چلا سنو سوین مہاں کیا تور گوپ سرے چلے لے خدا بھی سوینی ہے تم تخت پر بیٹھ پر بھی جائے خو سیدا پرواز اوس پرواز باندې فوج چوس کې سپید با سیدا کوم مکی طرف ته غا تفسیری زو باین محمد مکی طرف ته 18 سال خدای یا اعتقاد چې دو په 18 سال د سجو پین شو شاهزاده تون شاهزاده تون مچې نه چیت شاهزاده دې کتون منره ابراهیم لا خدا چې کتل مو ابراهیم بتاو دین چایا بیٹا چایا مجھے دین چاہیے بیٹا دین چاہیے لٹاؤ لٹایا گو فامی پور در گو فامی پور کہانی کا نشوق پسیوں میں شروع بیت بتاؤ ابراہیم دین چاہیے بیٹا چاہیے ذرا دین چاہیے مجھے بیٹا نہیں چاہیے قابل اس بے کے کھیلے بتاؤ ابراہیم دین چاہیے بیٹا چاہیے مجھے دین چاہیے دری لے کو آتا کو قوم قابلہ دوبری سرور کائناتی کسل بیوت کفر ہوئے لسنفتن کافر کو بدے کافر لطاول یقن کو بدترین کافر کافر لسنف دن اولاد مال و متا عزت وقار اقربا رسول کریم چک پدوی بنی پیشن گوئی بچ چک پخوری بھی آپس کسل بنا گاما شدر یری چکلا نیسی چی بیت قرآن دیوان تا منظر نوالی کلی قوم انحاب جو آواز پالین آخر کو مہدی آخری مہدی بھی امی بلین گری بھی اپنے پیشن گوئی بیت وہ روم کا
soma kofi londichi soma kofi bonchi naske wo room ka bacha ka kaun se hoga dola hasan ki aulad se hoga zawati nare imam hasan al islam pe akshuda jo imam zaid zidi usi doje dan kunti imam hasan yole dunti auladi iske dirbi tasjega ek lure panjitani si aap bhi aspichichi giri dola akhir zaman sikega warisi bari nunga si sfera chikze dikana si kochi yaksa asadullah ya gharif hazreti ali al-islam akhiri umri ka thon machi na raga amaz ya li yaan si yiri wasista puri bhi apka salman nganyi wasista na mathe nganyi wasista na chuvet har ek ne bagheir sharait ka kyon se dare سوسے بھوکائی بیتنا اسلام برابر دیا دو بری غنسی قائی بیامے گاما جد امام حسان توسی سونا من گا پسے بہتری من گا سینا قائی بیامے نہ سینا قائی بیامے دیرین کھوئی بھی اپنے تسلق زدنے گوندے ماویہ سی یزید قائی بیانا چینے اسلام نہ برباد بیس دیرین گا تی قومی سانگ قرآن نہ فقی چار شرائط جو فقی دو دے شرائط کا مدبا بوسی آتا سی بوستا آنو منا ہے دی یجید بوسی نیشوس پولے چی بیاد قرآن تاؤں ہے اسلام نہ فارسی ایک جا سی بیاد جابا دو گروپی اور زمین رب آخر زبان یہ یجید دیرین یزید عقید و سادیو بیت قادیانی عقید و سادیو بیت قادیانی سی چی بیت قادیانی غلب آمد تیسی لے خاتم النبی خاتم کا مطلب پو عربینو سروب پو لکھا میت پا دے پھا بور بنا دے پھا نظر بین خاتم دی خاتم پو دے پھا بور بنا مکمل سو کامل سو گر چھم سے دیرے عربینو سروی پھا دے خاتم خاتم دور جو خاتم بھی جو سرو افرا باور بایت پا بیور میت پا اسلام مقبل بیت پا جی افرا باور بایت مقبل سو مگر نبی شم سے درگاری ہو زیر نقادیر غلمان باتی نبی داوا بیش اس قادیوں نے رسول کان کریم کا شان کو بنایا لے چھان لانتی سے غیر رسول کو دو حروف قرار دے تم پر لانت ہو قادیانیوں کا اعتقاد سے بھی تمہارا عقیدہ گٹیا اور گزرا ہو میں مسما سوس مریا بھی دے بھی جی نہیں رسول عزت ہے قرآن کے مطابق ہونا سیکھ میں نا کیوں ریزرو نہیں رضوانی مالک کو سے قرآن کے مطابق ہونا سیکھ میں نے جانا تو ہوگا بنا نئی امریکہ پیری کا سالو نئی شاہ سیدی کا سالو نئی جنید باتری کا سالو نئی نجم الدین کبری کا سالو نئی قرآنی متضادوں نہ صرف جان تابی کیوں ہم تقلید مخیات والا نہیں رسمی تقلید والے نہیں ہم بیات والے ہیں بیاتی نو فائد پو کہا جیت میں بیاتی نو فائد پو کہا جیت میں موکل پو منوب پو تغلیدی نو موکل پو کہا جیت میں مفہول پو کہا جیت میں فائد پو شرائط پو آمد کسی کتاب بھیجی ملے گا تاریخ میں عزیز لوگ کا تینارے المنجد تغیر بغیر چون وہ چرک کسی بغیر اعتراض فان فان چی اندریت خوشی زیر کو بیولا تقلید دی بس بڑو غجیمل چار بچی فان گا چن نکھر عوام پل اعتراض بے حق دی پھر جب پھر ایبور سو زیر دننا پھر تقلید چک بیاتی اندر بیاتی دے تاثیری چادار پینو ولی بھی ہوتے ہیں ابرار بھی ہوتے ہیں اخیار بھی ہوتے ہیں ابدال بھی ہوتے ہیں
نوشبہ بھی ہوتے ہیں، عالمان شراط بھی ہوتے ہیں، پیران فرقت بھی ہوتے ہیں، مرشدان حقیقت، سیاحان علی معرفات، غوث اعزاز بھی ہوتے ہیں، جاہل بھی ہوتے ہیں، مکار بھی ہوتے ہیں، کذاب بھی ہوتے ہیں، دھوکہ باز بھی ہوتے ہیں۔ دے گاما برابر ہی جو منا ایک پاوا جیت پی نہیں بیات پی نو دو نظر بھی توبہ یو بیا جل یبدل اللہ جی سیات حسنا دو بری اتوب الی اللہ من الخطایا والمعاصی قربتا الی اللہ۔ میرا بیات دے بیات چارا دی چادر پی نو دے نو سچی جو سب و تخصت المرشدین فی طریقتی والعارفین فی الحقیقتی مقتدین لی اقتداء مقتدا تلائے لیکن تقلید اور مقلد سے میرا دین وہ دین دو گاما برابری جو بھی دے پاور پر ادھر بھی توبہ دے نا توبی بھی دے شرائط کو دے مالک پر شرائط کو سب آئینے قرآنی نہ دے گا ہم ہی طرف لوگ محافظ دین اور احیاء دین رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم احیاء دین محافظ دین بلی نو روم کا ایک توز جو بھی پہنچ دکھ تو وہ رومی بادشی اولاد سے ہوگا وہ دے حضرت نجس چون فری بھی آپ کو غلام کو تاں سے نہ رہے فری بھی آپ کو اکاتی جونس گندے 245 اکاتی جونس 55 انس کیس 66 میں غیب میں تشریف دے گیا۔ یہ میرا مہدی زمان نہیں، مہدی موت، نہ میرا خواب صغرا اور کبرا، ملنے والا آج بھی ملے گا، خدا دیکھنے والا آج بھی دیکھے گا، قیامت میں بھی دیکھے گا، ہر لحظہ دیکھے گا، کافر کبھی نہیں دیکھے گا۔ قرآن کا اعلان اسی طرح میرا آخر زمان مہدی موعود، دیکھنے والا سننے والا آج بھی ہے، کل بھی ہوگا، پرسوں بھی ہوگا، یوم القیامت تک ہے۔ ہاں جی، جو خدا کا آڈر ہونے تک۔ اب رہا آخر زمان تسکینہ، واقعی صحیح حضرت امام جعفر صادق علیہ کو زرگتا بھی بن تسکینہ، پھر بھی اپنے چھرما بو اسماعیل اسلام سے بن تسکینہ، برہان الدین اسلام سے بن تسکینہ، کنتی دے سلی کر اسکین اسماعیل کنتی دو ہی نسکین اسماعیلیہ دو ہی کرنا رائش امام آزبا حنوانی حنیفہ سے تسکینہ، امام مالی کی تسکینہ، امام حنبیلی تسکینہ، شافی سے تسکین، ابو بشیر نام محمد کسان تسکین۔ میں تسکین سے جھک پینوں یا اسکین دینے کوئی اتو جاہی چیز کے دیر میں تھی مکار چیز کے دیر میں تھی کوئی بھی اپنے اتو سان کامل مکمل ایمان، کامل مکمل ایمان والا دین سن پوکھ کے دکھ دو پر رسول علم لدونی علم مخوبی علم برکی علم مرکی بری نگری بھی اپنی بیان بھی سے نارے نا پھر اور غوث المتقرین جو سی تاریخ طرف نامی سان معتصم باللہ سی توک جفشو سے لے چکو پھر ایک مقبو گا ہمان کیوں سے لے امام حسن بھی اپنی حسن العسکری دے گئے لے در چان جک سے تمہیں پھر ایک مقبو چکلے مقبو لے نے جک بھی نچیت دو رکعت نفل بھی سے سم نے اشارہ بیانا حتیات سے لے پھر مک کو بولے داسوان بوڑا فرشتے ہو سے نچی بت تا متصب باللہ کام نہ شروع ہے دو ہی لشکری شتا نہیں اسکر دو لشکر سپی مہدی معود سمرائی نا سمرائی دینو سمرائی نا خوری بے غیبی شخص دے وقت پیر علا و دولہ چک دے گتن سمرن خونسی بون سیاتا ہم دان روین دو خدا چھوز کنو بین دینو آخر زمان نبیوزے کوئی بھی اپنے گسل بھی کنام خواہ یستن متان چین خواہ آخر زمان نبیوزے بھی دے آخر زمان بھنم نشی سے بیت پین مل بیت پین دو تسکین کنام دار روزی رو ہمیں دو تسکین پھر بھی اپنے سمرائی سے کن مردو بیت دے آخر زمان مہدی موت پو جری ایمان بے غیب کی شک تھتم دور جالا رب نے اس کو اعتقاد کی شکل میں رکھا ہوا وہ ہستی وہ حالت حالت معتکب ہے وہ
وہ اعتکاف کی حالات میں ہے، وہ معتکف سے بغیر ملتا نہیں ہے. ہاں جی، خیر دو ہی تفسیر وہاں کسی قرآن میں اور کسی وقت میں کروں گا. دیکھا چین لو چین نہ رہے، اس کے بعد پھر بھی اپنے سربراہی کا نہیں دیکھا. سلس یہ جگلا آیا ہی نہیں دینے چھوس کن منس چلو چل بچے رہے دینے ہستی چک پیدا ہوگا ہستی دکھ دکھ. وَكُنْيَتُهُ وَكُنْيَتِهِ وَإِسْمُهُ إِسْمَ أَبِيهِ. پھر بھی اپنے بولا سانتا قاسم سربراہی کا نہیں دیکھا. پھر بھی اپنے بوئی بیتا کو ابراہیم، پھر بھی اپنے بوئی بیتا کو ابراہیم، پھر بھی اپنے بوئی بیتا کو دو کے رہے قاسم اور ابراہیم، پھر بھی اپنے بوئی بیتا کو قاسم اور ابراہیم، پھر بھی اپنے بوئی بیتا کو عبداللہ، پھر بھی اپنے بوئی بیتا کو عبداللہ، پھر بھی اپنے بوئی بیتا کو امینہ، پھر بھی اپنے بوئی بیتا کو دو کے رہے زی بیتا کو امینہ. حضرت دے ہستی عمرہ حضرت عبداللہ سی رے در بھی دے شہر پہ وضو چک بے نیت پیت با مارکو مارکو بشو چک بس وضو چک عمرہ لب با وضو بے سنے یو زوس خط بزو سنے یہ تو ہنزے جو سوی یو حلال تل بلے یو روستر تل بلے بری بیا بشی اس شکازونے وانا سر چیو تو دے نیا مارکو بشو تو پھر سر پر زگور سر رومت لیستو سی لے چنے ہستی اندازی گا لائے رب نے عجیب انداز سے لے کھلی شہدے یا کشو نا دینے سنسے نا جدو سے چاہاں رخصت بس ظلم چاہاں رخصت دیا کھو ہم بیت بھوئے کرنے سے گلتا چاہاں دے وہاں بھی گھالا رخصت بیت یہ کامہ میت یہ لاکپا میت یہ مک میت سنا میت کھمچو میت دینے بھونگے چی بیوت یو کیا باسون بیاس نا رخصت بیت میں نبیا میت تا یو رخصت بیو خو بھی نوکر بیا پوزے قبول بیس نکالا کھو مچین دینے شان والا ایک خاتون ایک کنیز ہے پھر بھی اپنے گسل محمد لے میں اسنا میں جلت پا مک میں جلت پا کھمچو میں جلت پا کامہ میں جلت پا لقبہ میں جلت پا غلط چیز کے دول کی بین کامہ میں تین غلط چیز لقبہ تاہی بین لقبہ میں تین غلط چیز قسم میں سنا میں تین خدای سنا میں پا یان چیز زرف میں کھمچو میں تین گا غلط چیز لستا سمیت مک میں تین دنیا داری کوئی چیز کو نہیں دیکھا ہے وہ ہستین دعا قطعی جھونس گوندے پانچ سالی عمری نو گھر بھی اپنے شبس پینو قرآن چھان چکی سب سالی عمری نو قرآن حفظ جس پین بارہ سالی عمری نو گھر بھی اپنے علماء سبی نو گھر بھی اپنے قائم سون پین ستارہ سالی عوالی نو گھر بھی اپنے کتاب چکی بس پین دولہ دے بین کشف الحقائق دینو اہل زندیق موروسی پروی کر بھی دے پروی اللہ دے پیر کولا اہل زندیق درویش حقیقتی دوی بنی مربیس پی ستاران سالی آخر پی نو پھر بھی اکو مرشد سو پی مرشد سو جک پی نو گوندے سلطان حسینی سی حیرتی نو سلطان حسینی اتو باشر بن نوشروانی سی سکت در کیوں سکت در کیوں سی مصاب چک پیالا گامہ گری گامہ داخل ہو سے دربار بادشاہی درباری داخل ہو سے جھک پینو پھر بھی اپ کو آخری شخص شافی وہاں بھی بیت کافی ہو برانا نام سے کرسی گوا بھی ہو مجید منی سے سید محمد اللہ شوش سے تک مجید بجید اس بات پہ ایک آمی کب سے ایک خود ہو سے پاہ برانا سے دکھ رو سے دے وقت پیلی چی در وہ ہستی لے خاتم الانبیاء کافی ہو کسی کر پینو یہ کافی ہو سے کسی کر پینو یہ نہ کوئی ساری کہا سو کیا سو کیا پینو سو کون کیا بتو تو اسماعیل ہونی میں نے بہت چوز بہت بلائی اسماعیل گر بھی وہ بوری ہوں گر بھی میں نے برہان الدین گر بھی ابو حمزہ بانوانی بھی بھی مالک گر بھی حنبل گر بھی شافعی گر بھی ابو بشیر نا محمد گر بھی میں نے بہت چوز محمد بھی لے خدای پیغمبر کا چوز کو سے کر بھی بیت کر بھی نہیں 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 چوز مدر والا جب پا جوتا چیئے کا فیصلہ بیت پہین وہ میرا غوصل متقرین ہے دوپری صوفیہ نوربخشی عقیدہ عالمان شراط وین پیران ترقت وین مرشدان حقیقت وین سیحان علی معرفت وین غوث وین غوث اعظم وین مار غوث المتحین میگن جو نتی عقیدہ
اسلامی عقیدو رسول بیگن 313 رسول پا دو کرے رسول پا بیگن ایک لاچو بیگن پیغمبر بیگن اول العظم بیگن مہدی ماؤد بیگن ایک کعبہ بیگن جو عالم اسلامی عقیدو ہی دو وقت پیر خوری بیا پسند کبشو کرو دیدو پیسولو پیسی شک پیر مکسر دیمان خوری بیا پل اوالی آن واسیا دو وقت پیر دائی واسی در پیر ایک واقعات چی غنسی باشن من نوشروانی واقعات پر واسی بیانی نابی سان خوشل الاسلن نکس دو من خوری بیا پل سنا کو دید سنا کو چی دید غسل متقینی وما توفیق الا باللہ غیر توفیق و چکت بزا اللہ تعالی انیشی توکل تو نالا بروسا دا خوری کا بیتا بیتن وفوا رب العرش العظیم وحی تو رب العلا ہے وحی تو عرش کا ابن عالی کی نالا دوئی کا بروسا ایتن یا سی کا بیتن زیرہ نچیت یا کلمہ قدسی ترجمہ خوری بیا خوزیدے کا بیان دیتا چی کا سلکم ہے بحکم خالق او امت پیغمبر بمانت نا خدای حکمی رکھن پیغمبر نا امت دن زملت تابع قرآنم نا زملت دکفین تابع ی قرآنی امید وصلت شاہ مدن دارم نیخ دیالوک کو اسد اللہ غالیب حضرت علی علیہ السلامی من بندہ شاہ شہید آدم نا دے بندون این سام سے ظلم نسیتم تھن نسم باطل لگو مزگس محب شیعہ و سنی مرا ندانم شاہ سنی خواہ چلے در در بغل سخفن نہ من سنی نہ من شیعہ نہ یقبان رافضی و خوارجی نہ غالی باللہ مسلمان نہ شام نہ سنی میں نہ رافضی میں نہ خوارجی میں نہ خدا چلے دیا چلے خدا دکھن میں من مسلمان ہم نہ مسلمان بدین زستم بدین میں رم ہمیں دانم یا مسلمان جو آنکھیں یہ ایک دکھ پین اور یہ ایک شیخ میرا غسل متخرید میرا آقا میرا خاتم روشیت اکل فیصلہ بیسے سو دوئین صوفیہ دور باشا جب تی جلتیان خید انداز کو تھوڑا مچی نہ رہے باشا ربین نوشروانی رجم سے طرف رشور سمندری طرف رشور رہا گونچا گونچا چھتے فروس سلطان حسین چھرما سون سے دو بری کھولے اتقاط سون سے نکھتے شخصی بھیج سن راما کھون سے دعوت پیس کھون سے نا باغ از آغا بھی دکھار پی نو اتقاط دے پی دو توفہ تو لابا بھی رت دے باکر دیکھا جب پھوڑی بھی آپ کو سی دے دو بار چک نارے کھوی آتا یا عشق ملسلے نکو چی دک دے نشوش سمندر کنارا دکو چی دمی محمد کیا باچا پی زدگی دک پی آتی گونچا چھتے رنگین سو سے حشیر سو سے یوت کھوتے کا شور مسوس مکی تو مسیق دارے دے باشا نبیر نوشربانی سی گونچا چھت بھی گونچا سپس سے بین اس کو تتا آنیت سو دے من ندر جمسے نو کپو پانسے ندر لین یون نی کپو کھو زون مک چک پانی آتی کسی کھو سے کپو حوالا دیا چک دارے زیرت بتا تمہاری اقتداری یہ دے یا بیر ایک نگاہ میں ایک نگاہ میں محمد غیبی کو دیکھو پولیس سر تھاک میں ہزاروں غیبیوں کو اس قوم میں ختم ہوئے میری وہ ہستی کا ہزاروں محمد غیبی ہوگا کیوں یوم القیامت تک غسل المتخرین ہے ہاں جی دو فری پھر قصر نتال حوالے اس میں حسبنا اللہ نعم الوکیل رب کا حوالہ سے دوئی جک بھی نو نتی اعتقاد نتی اعتقاد خراب سو سے بیر بینا امامیا نتا نتی سروار کائناتی مزید بیر بنے بیر امام امامیا واحد مزداری کلنا لاتے دار امام جمع ایما امامیا دیر بچی دی چکلے سے اس کا چھو چیئیت بین غربان اور امامیہ امامیوں سے یزید لحق دیر بین غربانی سے حسین لحق دیر بین دین اس کا برابر یقل دیر بین جمعیت
imam biya defi du fa hussein la cheskan sona yezid la hakim dole zerbin imam biya dika sarwari kan yit imam chon sik muqaddas wahid ka zarnare chikla cheskan kun la tadad de madar ka kun nare la tadad to chon sik ada kharish ho gaya phir bhi rasul kareem ke khilaf kisi halat pe rasul kareem ke khilaf نتا چابی دے نتا رسول کریم خلاف یخن تیار مت بین نتا شدرت الاسلام امامیا امامیا خدا سے در سے رب کی قسم غائب در خدا سے تو چیز نہ رہے خدا پچ گاوے چ گوبے چ تایل و نہ رہے جو شرک کرے رسول کریم امامیا تو چیز سے نہ رسول کریم بازوں کو بچ گیا آخر تعیون وانا خاتم النبی میں شرک پتہ کم میں نئی علی سی ابامیہ جس سے تھا مثال پہ دوسر چوئی پنجابی نو رنگین بہنچ گئے پیچھو مالا مخوب پچھو دے بابو چک لے بخصول میسے بابو چک لے بخصول میسے نا خود دفتری ہوا لے کیجی چک شبی دے سون پیچھو کیجی چک شبی دے سون سے لوگ سون بنا شامی چالی کا لے شاگہ آکر دو دے بلو دوس خو بیلو سکتے سکتے بیلو کی جی چکسو سے وانی یو بیلو اینا شاگ آئیو شایو اینا بیلو گا آئیو یو تو فور رئی علی سی ایمانی آدھے سے دے ایمان کو گا آئیو میں علی گا آئیو میں این علی امام دو بھری شوگی بڑی بڑی سکلاریت پیس قوائی تی دو یو بچی نے کون سی امامی نو امام چونس کو بہن منا امامیا اس سے عشیرے در بھی واقعی چھائے تھا امامیہ اس سے اشری دنری شری اعتقاد پو امام چکوز کا صحیح تا امامیہ دنری شری اعتقاد پو باطل نئی اعتقاد پو ان وی جبان تا اعتقیدہ ان الامامت خا علا نوینی حقیقیت و اضافیت پاک پر بدگار علم یری اسماء حسر نظر عمر فرمت قل نظر اولیاء کرام انشان نرد قل نظر نور پنجتہ نشان نرد قل نظر رب عزت غیر غمارا نتی بزرگانی دینی خوبہو اول سرور کائنات محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری خاتم روشیت شاہ سید محمد نوربخش علیہ رحمی کا قلعہ ٹھیک طرح ہمیشہ مطابق دھل بھی اور دکھ بھی خدا بننا یا تو فیس بھی رب عزت غیر غمارا نئی علماء اور نئی عوام غمارا ہر نگینو رب عزت یری دے رحمتنا شزدنا دے حقیقت پولا نزگر رب العزت ہر ننگنو یا سکون شدی بسیار ہر ننگنو خیر و عافیت شدی بسیار رب العزت دی دنیا والا گنگ مالا کل شیع جلا اسری درے قرآن و اہل بیتی سول یقین اقتی اسری پاک دین صوفیہ نور بشکا تحقیق بے اور اوغ بھی خدا بندہ یا توفیق شدی بسیار رب العزت دی مجلسی یاد بھی یادی کا بخشی سی دعا بھی از درے سان قسل بھی اسیت اور پاک پر وزگار علم یہاں سے یری حبیب خدا لا رسول یہاں سے دعا تلے انہیں یہاں سے زخ سمتوں ہیں یہاں سے قبول بہتر ہے نہ سپتے نہ شکر سپتے ہموریت دے ونہ دے صفت پنا ذات پنا دے میمنت پلا نزگر رب العزاد جی گرمی گاہ قسمی شراط دے دے سے تمنے یوت نارے دے تمنوں نے کیا کھو چکے اللہ کا بیماری یوت نارے رب العزت نور پنجتا نشان نہ رود بلنا دا دول شفا شے دے بسی اللہ رب العزت کا تمنے یوت نارے تمنوں نے کیا کھو چکے اللہ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین انہ تعالی جواب الملک لبر و رحمت رحیم رحمت یا رحمت Yeah.